जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ मान में रखे। बहुत सारे लोगों की यूट्यूब पे मुझे और वैसे मुझे मैसेज आए थे कि हमारे कुछ अरबिक ग्रामर पे हमारे कुछ लेक्चर होने चाहिए। तो आज हम इंशाल्लाह ताला अरबिक ग्रामर पे हम बात करने जा रहे हैं। तो कल इंशाल्लाह ताला मज़ीद उसके बारे में हम काफ़ी सारी चीज़ों को क्लियर करेंगे। तो आज हम नहव पे 2-3 लेक्चर हम देंगे आपको, और एक लेक्चर आपको सर्फ पे होगा, नहव और सर्फ। तो इस बारे में आपने लाजमी ये सुनने से और देखने से आनी है। ग्रामर जो है ना वैसे नहीं आती। तो अरबिक ग्रामर में जो सवाल आपको बीपीएससी में आ सकते हैं, मैं उस लेवल पे जाके आपको वो सवाल समझाने के और क्लियर करने की ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करूँगा। तो गौर से और तवज्जो से सुनते जाइएगा और हमारी वीडियो को लाइक करें, कमेंट्स किया करें और दूसरों के साथ शेयर लाजमी किया करें। कमेंट्स लाजमी है ताकि हमें अपनी बेहतरी का पता हो कि हम मज़ीद इसमें क्या क्या चीज़ें बेहतर कर सकते हैं। हर बंदा इंसान जो है हरफ़ कुल और हरफ़ आखिर नहीं होता। तो आइए सबसे पहले हम यहाँ पे डिस्कस करते हैं नहव और सर्फ। देखिए ये सवाल इसी में से भी उठाया जा सकता है कि नहव किस चीज़ का इल्म है और सर्फ किस चीज़ का इल्म है। याद रखिए नहव जो है ये इसम को, ये उसको उसके बारे में इल्म है जो हमारा इसम होता है, हमारे नाउन्स होते हैं, हम उनके बारे में जितनी भी डिस्कशंस करते हैं वो क्या होगा, कैसे होगा, एराब क्या होगा, ये सारे के सारे उसूल ज़ाबत है, इसका दायरा कार इसम से है। अब इसम से इसमें फ़ाइल है, मफ़ूल है और नाइबुल फ़ाइल है, ये सारे के सारे वही आएंगे। ठीक है। तो अब उसमें नहव जो होती है, नहव असल में जो इल्म है ये सीगों का इल्म है। ये हमारे सर्फ जो इल्म है ये सीगों का इल्म है, नहव इसम का इल्म है। यानी कि ये एराब को डिस्कस करती है और ये सीगे को डिस्कस करती है कि सीगा कौन सा होगा, फेल कौन सा है, बाब कौन सा है, तो ये सार वाहिद है, तस्नीय है, जमा है, कौन सा है। तो आज हम थोड़ी सी इसकी इब्तिदा करते हैं। तो हमने बुनियादी चीज़ें अभी इसमें लिखी हुई हैं, क्योंकि बुनियादी चीज़ें भी बहुत ज़्यादा आ जाती होती हैं। तो आपको एक चीज़ मैं यहाँ पे और भी डिस्कस करना चाहूँगा कि आपको इन चीज़ों का पता होना चाहिए। तनवीन, मकसूर, मजरूर, ऐसे ही मफ्तू, यहाँ पे फर्क नहीं कि लोग कर पाते, मज़मूम और जो है ना ये मकसूर, ठीक है, ये मजरूर, ये ऐसे एक चीज होती है जम्मा, फता, कसरा। ठीक है। अब हम इन चीजों को भी जरा देख रहे हैं। सबसे पहले हम इब्तिदा करते हैं इसम से। इसम आपको जानते हैं कि किसी भी नाम को हम नाउन कहते हैं, वो इसम होता है। आप अरेबिक ग्रामर में इसमें फाइल भी है, मफूल भी है, नाइबुल फाइल भी है, सारी चीजें जिसका भी कोई नाम है वो इसम है। अब ना आपने इसम की इलामात पढ़नी है। एक दफा सिर्फ पढ़ लीजिएगा। अब यहाँ पे मैं डिस्कस नहीं कर, एक दफा इसम की इलामात और एक दफा फेल की इलामात आपने लाजमी पा लेनी है। नाम को कहते हैं इसम, फेल काम को कहते हैं। अब अरेबिक ग्रामर में याद रखिए, उर्दू में हम फेल माजी, हाल और मुस्तकबिल, जिनके पास, प्रेजेंट, फ्यूचर तीन पढ़ते हैं। अरबी ग्रामर में ये दो फेल होते हैं। एक होता है फेल माजी और दूसरा होता है फेल मुजारे। अब मुजारे में दोनों जमाने पाए जाते हैं, जैसा कि करता है या करेगा, खाता है या खाएगा, पीता है या पिएगा। अब फेल इसमें दो तरह से, ठीक है। अब फेल डिफरेंट है, फेल माजी है, फेल अमर है, फेल नहीं है, फेल नफी है। ठीक है। तो ये भी आपने याद रखना है। फेल माजी मालूम है, फेल माजी मजहूल है। ये जब हम ग्रामर पढ़ेंगे ना, सर्फ की बात करेंगे, तो उस वक्त इंशाल्लाह ताला फेल को हम डिस्कस करेंगे। आज हम इसम को डिस्कस करेंगे। अच्छा, हर्फ क्या होता है? हर्फ इन दोनों को आपस में मिलाने के लिए आता है। इसको वैसे हम उर्दू इंग्लिश के अंदर प्रेपोजिशंस बोलते हैं। हर्फ जो होता है उसमें ना ये किसी चीज को एक दूसरे के साथ मिलाने के लिए होता है। में, से, बे, ये सारे के सारे हरूफ है, ये आपने याद रखना है। इसके बाद हम बात कर लेते हैं जी मुरक्कब इजाफी। मैं मुख्तसर बात कर रहा हूँ, डिटेल में नहीं जा रहा हूँ, वो चीजें यहाँ पे डिस्कस कर रहा हूँ जो हमारे पेपर से रिलेटेड है। मुरक्कब इजाफी क्या है? मुरक्कब इजाफी से मुराद ये है कि जिसमें किसी एक इसम की इजाफत किसी दूसरे इसम की तरफ की जाए, उसको हम क्या कहते हैं? मुरक्कब इजाफी। जैसा कि रसूलुल्लाह, किताबुल्लाह, काबतुल्लाह,
یہ سارے کے سارے لفظ اضافت ہے، یعنی کہ ایک کی نسبت دوسری کی طرف ہو رہی ہے۔ اب یہ دیکھیں جس کی نسبت ہو، جس کی نسبت ہو اس کو کہتے ہیں ہم مضاف، اس کو کیا کہتے ہیں ہم مضاف، یعنی کہ جس کی نسبت کی جائے وہ ہو گیا مضاف، اور جس کی طرف کی جائے اس کو کہتے ہیں مضاف الیہ۔ یہ اب سوال آ سکتا ہے، مرکب اضافی کے اجزاء ہیں 2 3 4، ایک 2 اجزاء ہے، مضاف اور مضاف الیہ، مضاف اور مضاف الیہ۔ اب ذرا مضاف کے ایک دو اصول ہیں، یاد رکھیے مضاف پہ الف لام نہیں آتا، مضاف پہ تنوین نہیں آتی، دو چیزیں ہیں اس کے اصول یاد رکھنے، مضاف پہ الف لام نہیں آتا اور مضاف پہ تنوین نہیں آتی، یعنی کہ 2 زبر 2 زیر 2 پیشے نہیں آ سکتے۔ اگر الف لام جس کے شروع میں آ جائے، یاد رکھیے کتاب یہ نکرہ ہے، الکتاب یہ معرفہ بن گیا اور یہ اسم ہے، یاد رکھیے الف لام جو ہے یہ اسم کی علامات میں سے ہے کہ جس کے شروع میں الف لام لگ جائے وہ اسم ٹھہرتا ہے۔ مضاف الیہ، مضاف الیہ کی ایک پہچان تو یہ ہے کہ اس پہ الف لام بھی آتا ہے، آ سکتا ہے، اور مضاف الیہ ہمیشہ مجرور ہوگا، یہ پیش زبر نہیں ہوگی بلکہ ہمیشہ کیا ہوگا مضاف الیہ مجرور۔ اب ہم اس کی مثال پڑھ لیتے ہیں، الف لام آئے گا اس پہ اور ہمیشہ مجرور ہوگا، جیسا کہ کتاب اللہ، کتاب اللہ، کتاب، اب کتاب کے شروع میں الف لام نہیں آیا، با کے اوپر تنوین نہیں آئی، آگے الف لام آ کے مضاف الیہ پہ، اور باللہ ہی اس وجہ سے ہے کہ وہ مضاف الیہ، اور مضاف الیہ ہمیشہ مجرور ہوتا ہے، یہ آپ نے یاد رکھنا ہے۔ اس حوالے سے اگر کوئی بھی کویسچن آپ کو آ جائے تو یہ آپ کو کلیئر ہو جانا چاہیے۔ نیکسٹ ہم بات کرتے ہیں مرکب توصیفی کی۔ مرکب توصیفی اس اسم مرکب کو کہتے ہیں جس میں ایک اسم کسی دوسرے اسم کی اچھائی یا برائی بیان کرے۔ یہ صرف توصیف اصف سے ہے، خوبی بیان کرنا، لازمی نہیں ہے کہ صرف خوبیاں ہی ہیں، برائیاں بھی آپ کی جا سکتی ہیں، وہ بھی بیان ہو سکتی ہیں۔ ماء بارد، ٹھنڈا پانی، ماء بارد، خمر حرام، خمر بارد، یہ بھی ہو سکتا ہے۔ اس طرح ہے حارۃ، گرم ہونا، ٹھیک ہے، یہ بھی ہو سکتا ہے، یہ بھی لفظ آ سکتا ہے۔ طالب جید، طالب جید، طالبۃ جمیلۃ، طالبۃ جمیلۃ۔ اب یعنی کہ ایسا اس کے بھی دو حصے ہیں، ایک ہوتا ہے موصوف، ایک ہوتی ہے صفت۔ موصوف اس کو کہتے ہیں جس کی خوبی اچھائی یا برائی بیان کی جاتی ہے، اور صفت اس کو کہتے ہیں جو اچھائی یا برائی ہوتی ہے۔ اب میں نے مثال لکھی ہے طالبۃ جمیلۃ، ٹھیک ہے، فطینۃ۔ اب طالبہ جو ہے یہ موصوف ہے، جمیلۃ یہ صفت ہے۔ اب کیوں؟ خوبصورت طالبہ، خوبصورت طالبہ، ماء بارد، ٹھنڈا پانی، اب یہ بھی اس کی صفت ہے، کسی کی اچھائی یا برائی ہونا۔ ولد کریم، اچھا بچہ، عزت والا بچہ۔ اولاد صغیر، ولد صغیر کبیر، اولاد کبیر، یعنی کہ یہ ساری کے ساری جو ہے نا موصوف صفت۔ اب اس میں نا موصوف اور صفت کا آپس میں 4 چیزوں میں مطابقت ہونا ضروری ہے، 4 چیزوں میں۔ اعراب میں جیسا موصوف کا اعراب ہوگا ایسے صفت ہوگی، واحد تثنیہ میں جیسے موصوف ہوگا ایسے تثنیہ ہوگا، مذکر مؤنث میں جیسے موصوف ہوگا ایسے صفت ہوگی۔ معرفہ نکرہ میں اگر موصوف معرفہ ہے تو صفت بھی معرفہ ہے، اگر موصوف نکرہ تو صفت بھی نکرہ ہے۔ اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں مرکب جاری۔ جاری اس کو کہتے ہیں جس میں ایک حرف جار آ جائے، ٹھیک ہے، رہا رہی ہے، جار آ جائے، اور اس کو خاص طور پر ہم حروف جارہ سے منسلک کرتے ہیں۔ حروف جارہ کتنے ہیں؟ حروف جارہ 17 ہے۔ اب حروف جارہ ہوتے کیا ہیں؟ ایسے حروف جو اسم سے پہلے آتے ہیں، یہ فعل پہ آتے نہیں حروف جارہ، یہ اسم سے پہلے آتے ہیں اور اپنے مابعد ان کے بعد والے جو اسم ہے اس کو زیر دیتے ہیں، اس کو زیر۔ یہ کل کتنے ہیں؟ یہ 17 ہیں۔ یہ کل کتنے ہیں؟ باء تاء کاف لام واو منز مز خلا ربا من اذا فی الا ان حتی فی، یہ سارے کے سارے 17 حروف بنتے ہیں جو اپنے مابعد کو کیا دیتے ہیں؟ زیر۔ یہ جہاں بھی آجے زیر دیں گے، جیسا کہ فی المسجد، الی المسجد، علی السقف، بسم اللہ، بسم اللہ،
حتی مطلع الفجر. اب یہ سارے کے سارے حروف جارہ ہے، تو حروف جار جو ہیں یہ اپنے ماں بعد اسم کو زیر دیتے ہیں. پیپر میں اس طرح پوچھا جا سکتا ہے کہ حروف جارہ کتنے، یہ تو سمپل سا کوسچن ہے، یہ نہیں آئے گا. اس طرح آئے گا کہ حروف جار اپنے بعد والے اسم کو کیا دیتا ہے، یہ زیر دیتا ہے. یہ آپ نے یاد رکھنا ہے. اس کے بعد بات کرتے ہیں مورب اور مبنی. اسباب منع صرف 9 ہے، میں ابھی یہاں پہ بتا نہیں رہا، تو بس اسباب منع صرف کی تعریف یہ یاد رکھ لیں کہ یہ 9 ہے. مورب اور مبنی. مورب ایسے حروف کو کہتے ہیں کہ عامل کے آنے سے، عامل کے بدلنے، عامل کیا ہوتا ہے جو اسم سے پہلے آ رہا ہے، عامل کے بدلنے سے جن کا اعراب بدل جائے وہ مورب، اور جن کا اعراب نہ بدلے وہ مبنی. یعنی کہ جو قائم رہے وہ مبنی اور جو بدل جائے وہ مورب. جیسا کہ اگر حروف مشبہ بالفعل آ جائے اسم سے پہلے تو وہ زبر دے گا، اگر افعال ناقصہ آ جائے تو وہ پیش دیں گے، اگر حروف جار آ گیا تو پھر وہ کیا دیں گے، زیر دیں گے. فی المسجد، ان المسجد، کان المسجد، یہ سارے کے سارے اعراب بدل رہے ہیں جیسا کہ عامل بدل رہا ہے. اب یہ اگر مبنی آ جائے، موسیٰ جاء موسیٰ، رأیت موسیٰ، مررت بموسیٰ، اب یہ سارے کے سارے جو لفظ ہیں یہ مبنی نہیں بدلے گا، مبنی وہی لے گا. تو لہذا مورب بدلنے والا اور مبنی جو بدلے نا. اب ذرا ہم اس پہ بات کر لیتے ہیں. تنوین کس کو کہتے ہیں؟ تنوین کہتے ہیں 2 زبر 2 زیر 2 پیش کو. اب مفتوح ضمہ، سب سے پہلے یہ ضمہ کہتے ہیں پیش کو، فتح کہتے ہیں زبر کو، کسرہ کہتے ہیں زیر کو. یہ آپ نے یاد رکھنا، ٹھیک ہے. اب مفتوح کسے کہیں گے؟ مفتوح وہ حرف یا وہ لفظ جو جس کے اوپر زبر ہو، جس کے اوپر، یعنی کہ وہ لفظ جس کے اوپر زبر ہو، وہ لفظ جس کے اوپر پیش ہو. مکسور وہ لفظ جس کے نیچے زیر ہو، مکسور یا مجرور جس کے نیچے زیر ہو. تو اس لحاظ سے مضموم، مفتوح، مکسور، یہ آپ نے لفظ دیکھنا ہے ضمہ فتح کسرہ، ضمہ پیش فتح زبر کسرہ زیر. مفتوح جس پر زبر ہو، مضموم جس پہ پیش ہے، اور مکسور جس پہ نیچے زیر ہو. تو آج کے لیے آپ نے اتنا کرنا ہے. کل انشاءاللہ تعالی ہم نیکسٹ ویڈیو میں ہم بات کریں گے ہم افعال ناقصہ کی، حروف مشبہ بالفعل کی، اور اس طرح باقی جو افعال مقاربہ ہے ہم اس پہ بات کریں گے. افعال جو ان لن کا زن ہے ہم اس پہ بات کریں گے. یعنی کہ انشاءاللہ تعالی ڈیٹیل میں ہم جو نحو ہے اس پہ ہم بات کر لیں گے اور اعراب پہ بات کریں گے. اور اس کے بعد انشاءاللہ تعالی میں ایک لیکچر صرف بھی ہوگا. آج کا لیکچر موسٹ امپورٹنٹ ہے ان لوگوں کے لیے جنہوں نے عربی گرامر نہیں آتی یا اتنی زیادہ اچھی نہیں پڑھی ان کے لیے. تو لازمی سنیے گا، دوسروں کے ساتھ شیئر کیجیے گا. اللہ تعالیٰ آپ کا اور میرا حامی ناصر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.